بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان رحم کرنے والا ہے وما أرسلناک إلا رحمة للعالمين خدا کی طرف سے اشارہ ہے کہ خدا نے اپنے نبی کو پورے عالم کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے جو اللہ کی رضا کے لیے روزہ رکھے گا روزہ رکھے گا جو اللہ کی رضا کے لیے روزہ رکھے گا دنیا کے ساتھ اللہ اسے جنت بخشے گا جنت بخشے گا دنیا کے ساتھ اللہ اسے جنت بخشے گا جنت بخشے گا جو نماز قائم کر کے روزہ رکھے گا جو نماز قائم کر کے روزہ رکھے گا جو نماز ہر دولت بخشے گا ہر دولت بخشے گا اللہ اسے جنت میں ہر دولت بخشے گا ہر دولت بخشے گا جہاں میں کوشر بخشے گا ہر میوہ اس کو بخشے گا جام کو سر بخش گا ہر میوا سو بخش گا شہد کی نہر بخش گا دودھ کی نہر بخش گا جو اللہ کی رضا کے لیے روزہ رکھے روزہ رکھے گا جو اللہ کی جگہ گلہ کو دل میں رکھے گا جو اللہ کی جگہ گلہ کو دل میں رکھے گا اللہ اسے کسی قیمت پر بھی نہ بخشے گا اللہ اسے کسی قیمت پر بھی نہ بخشے گا نہ بخشے گا جو کسی کو اللہ میں شریک رکھے گا جو کسی جو کسی کو اللہ شریک رکھے گا اللہ اسے جنت میں کبھی نہ بخشے گا کبھی نہ بخشے گا اس چھوٹے میر کو بھی اللہ جنت بخشے گا جنت بخشے گا اس چھوٹے میر کو چھوٹے میر کو بھی اللہ جنت بخشے گا پھر اللہ اس میر کو جنت کی دولت بخشے گا جنت کی دولت بخشے گا پھر اللہ اس میر کو جنت کی دولت بخشے گا جنت کی دولت بخشے گا جو اللہ کی رضا کے لیے روزہ رکھے گا روزہ رکھے گا
رکھے گا دنیا کے ساتھ اللہ اسے جنت بخشے گا جنت بخشے گا